سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری اپنے پیغام میں وزیراعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات ڈاکٹر فردوس عاشق اوان نے کہا کہ امریکہ میں مقیم قابل فخر پاکستانیوں نے کپتان کا شاندار استقبال کیا، قابل فخر پاکستانیوں نے تاریخ رقم کر دی، شکریہ ادا کرتے ہیں۔ وزیراعظم نے امریکہ میں مقیم پاکستانیوں کے سامنے نئے پاکستان کا ویژن رکھا۔ فردوس عاشق اوان کا مزید کہنا تھا کہ وزیراعظم عمران خان نے ریاست مدینہ کی طرز پر ریاست کے قیام کا تصور پیش کیا، ایسی ریاست جہاں حکمران عوام کو جواب دہ ہوں، کرپشن سے چھٹکارا ہو، ریاست غریبوں اور محروموں پر خرچ کرے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان دنیا میں پاکستان کی پہچان ہے۔ عمران خان نے عزم و جد و جہد سے مخالفین اور ناقدین کو غلط ثابت کیا۔ امریکہ میں سب سے بڑے اوورسیز اجتماع سے خطاب عمران خان کی مقبولیت کا ثبوت ہے۔